निकाला का जहाँ इमरान खान मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू कर रहे हैं। रेडी जी, सब तैयार हैं। थोड़ा सा पीछे और पीछे एक कदम पीछे हो जाए। ठीक है जी। हमारी शराफत नहीं चलती। रेडी जी। अच्छा जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अभी तक जो GIT की रिपोर्ट आई है, इस रिपोर्ट जितनी रिपोर्ट आ भी गई है, फौरी तौर पे नवाज शरीफ को रिज़ाइन करना चाहिए। इस रिपोर्ट में जितनी भी चीज़ें आई हैं, पहले तो नवाज शरीफ को जब ये इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, इनको होना ही नहीं चाहिए था मुल्क का प्राइम मिनिस्टर। और जो हमारे खदशात थे वो सारे सच साबित हो गए। आज सुप्रीम कोर्ट ने जो बातें की SCCP के चेयरमैन के ऊपर, और जो फिर उन्होंने IB का रोल बताया जो आज मेंशन किया, ये सारी चीज़ें सामने आ गई हैं कि एक प्राइम मिनिस्टर के ऊपर जब इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है, क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन, जिसका इंकशाफ पाकिस्तान में इंटरनेशनल होता है, बाहर इंकशाफ होता है पैनामा पेपर्स का, और हम ऑपोजिशन जब डिमांड करते हैं कि एक मुल्क का प्राइम मिनिस्टर जवाब दे, और फिर बड़े एक तवील अरसे के बाद पार्लियामेंट से शुरू होते हैं, सड़कों पे जाते हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, और उसके बाद 5 में से जब 2 जजेस उसको डिस्क्वालीफाई कर देते हैं और 3 कहते हैं कि मज़ीद हमें और इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत है, उस वक्त प्राइम मिनिस्टर को रिज़ाइन करना चाहिए था। और उससे लेके जो अब तक सफ़र है, इसमें सारी चीज़ें वाज़े हो गई हैं कि कितनी कोशिश की इंसाफ को रोकने के लिए, ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ जस्टिस के इंसाफ के रास्ते में रुकावटें डालने में पूरी कोशिश की। और सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ने नहीं की, इसके वज़ीरों ने नहीं की, इन्होंने इदारों से गलत काम करवाए, इस मुल्क के इदारों को डिस्क्रेडिट किया अपनी चोरी छुपाने के लिए। और ये सारी चीज़ें आज कौम के सामने हैं। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, ख़ास शुक्र अदा करता हूँ। अल हक है वो, उसका वादा है कि जब इंसान मेहनत करता है तो आखिर में सच सामने आ जाता है। बड़ा इनसे हर किस्म की इनकी बुरी ज़बान सुनी, अपने ख़ानदान, मेरे रिश्तेदारों के ऊपर अटैक सुने जिनका कोई काम ही नहीं सियासत में। इन्होंने मेरे ऊपर ऐसी ऐसी चीज़ें की, मेरे करीब जो लोग थे उनके ऊपर केसेस किए, धमकियां दी, नैब में सुप्रीम कोर्ट में केस किया डराने के लिए। पता नहीं इलेक्शन कमीशन में कितनी दफ़ा कितने केसेस किए हुए हैं, ब्लैकमेल करने के लिए, अपनी चोरी छुपाने के लिए, मुल्क के इदारे तबाह किए, अलहदा मुल्क के इदारों की क्रेडिबिलिटी ख़त्म की। नैब का चेयरमैन, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने जो कह चुका है। और जो आज हिजाजी के ऊपर, ये जो SCCP का चेयरमैन है, उसके ऊपर क्या इल्ज़ाम है? उसने चौधरी शुगर मिल के ऊपर जो इन्वेस्टिगेशन थी मनी लॉन्ड्रिंग की, मैं अपनी कौम को बताना चाहता हूँ कि जब ये कहते हैं ना हमारा कसूर क्या है, इनका जो पाकिस्तान कौम को सबसे ज़्यादा तबाह कर रही है मनी लॉन्ड्रिंग, वो इनका कसूर है। करप्शन एक चीज़ है, मैं फिर से बताना चाहता हूँ, करप्शन एक चीज़ है कि आप जब इक़्तिदार में आके, पावर में आके आप जब कौम का टैक्स का पैसा चोरी करते हैं, ये करप्शन है। मनी लॉन्ड्रिंग, उस करप्शन के पैसे को जब बाहर भेजते हैं डॉलर लेके, वो उससे बड़ा जुर्म है। उसकी वजह से क्या होता है? डॉलर की कमी होती है, डॉलर की कमी होती है, हमें IMF से कर्जे लेने पड़ते हैं। जब मुल्क कर्जे लेता है तो फिर वो एक तो गुलाम हो जाता है, अपनी इज्जत खो बैठता है। उसके अलावा IMF के कर्ज़ों की किस्तें वापस करने के लिए टैक्सेस लगाने पड़ते हैं, गुर्बत हम पैदा करते हैं, आम लोगों की कीमतें बढ़ती हैं हर चीज़ के ऊपर, उनको IMF किस्तों वापस करने में गुर्बत, गरीब पिस जाता है, हर चीज़ पर टैक्स लगता है। क्यों? क्योंकि ये पैसे यहाँ से चोरी करके बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज़, बड़े बड़े महल्लात, और फिर जो उनको कोई पूछे तो स्पीकर ऑफ असेंबली, उसका काम था इनकी पैनामा पेपर्स में इंकशाफ हुआ है, बजाय इसका भेजने के रेफरेंस मेरा भेज देता है।
یعنی کیا ہے ان کی سوچیں کہ اسپیکر کا کیا سٹیٹس رہ گیا. آپ مجھے بتائیں, ریزائن تو ایاز صادق کو بھی ساتھ کرنا چاہیے, اس کا اس نے ریفرنس بھیجا نہیں, میرا بھیج دیا سپریم کورٹ میں. کیوں؟ بلیک میل کرنے کے لیے. میں اپنا ملک کے لیے فرض ایز این اپوزیشن لیڈر ادا کر رہا تھا. ہمیں بلیک کرنے, منہ بند کروانے کے لیے سب کچھ کیا, اور یہ ہمیشہ کرتے آئے ہیں. یہ ہے طریقہ جو اس کا نام گاڈ فادر رکھا ہے نواز شریف کا, یہ بالکل ٹھیک ہے. مافیا کا طریقہ یہ ہے, یا لوگوں کو ڈراؤ دھمکاؤ, وکٹمائز کرو, یا ان کو خریدو, پیسے دو, ان کے ضمیر خریدو. یہ ان کا طریقہ ہے. 30 سال سے یہ کر رہے ہیں. یہ خاندان 30 سال سے اس ملک کو لوٹ رہا ہے, اور میں اس لیے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہماری جدوجہد کو یہاں پہنچایا. ساری چیزیں جو میں کہہ رہا تھا وہ سامنے آ گئی ہیں. کیسے سپریم کورٹ کو انہوں نے فوج ڈاکیومنٹس دیے, اداروں کو ساتھ ملا کے, ایف بی آر کو ساتھ ملا کے, اس سے پہلے آئی بی کو استعمال کر رہے ہیں. آئی بی ہمارے ٹیکس کے پیسے پہ چل رہا ہے. وہ کیا کر رہا ہے؟ شریف خاندان کی کرپشن بچا رہا ہے. ایس سی سی پی کیا کر رہا ہے؟ شریف خاندان کی کرپشن بچا رہا ہے. ان کے وزیر کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے ٹیکس پہ پیسے پہ چل رہے ہیں, شریف خاندان کی کرپشن بچا رہے ہیں, اور ہمیں ہمارے منہ بند کروا رہے ہیں شریف خاندان کی کرپشن بچانے کے لیے. اب نواز شریف کوئی اس کے پاس جواز نہیں ہے سوائے ریزائن کریں. اگلے منڈے بہت دور ہے, وہ منڈے ابھی بڑا دور پڑا ہے. کس منہ سے آپ اس ملک کے اوپر حکومت کریں گے؟ ادارے کیوں آپ کی بات مانیں گے جب آپ نے اوپر کے اداروں کے اوپر سارے کرپٹ لوگوں کو بٹھایا اپنی چوری چھپانے کے لیے؟ ملک کے ادارے تباہ کیے جا رہے ہیں اپنی چوری چھپانے کے لیے. سپریم کورٹ کے اندر جو انہوں نے جھوٹ بولے آ کے, جب دنیا ایک نے بھی, جس کا نام آیا آئی سی آئی جی میں, یہ جو پیناما پیپرز کی لیک میں, ایک نے بھی نہیں کہا کہ ہمارا غلطی سے نام آیا ہے, سوائے ان کا, سوائے مریم نواز نے کہا, ان کے وکیل نے کہ جی ان کا کوئی تعلق نہیں آئی سی آئی جے سے. ہمارے اوپر لگا دیا کہ ہم نے فوج ڈاکیومنٹس دیے ہیں, ہم نے تو ان کی ویب سائٹ سے ڈاکیومنٹس لگا دیتے. اللہ کا شکر ہے آج ویریفائی ہو گئی ہیں کہ مریم نواز اصل مالکہ تھی مے فیئر فلیٹس کی. ساری ٹیسٹ ہو گئی ہیں ڈاکیومنٹس. اس کا مطلب کہ نواز شریف کا پیسہ تھا, اس نے چوری کر کے باہر بھیجا, مریم نواز کے نام پہ فلیٹس خریدے مے فیئر میں. ساری قوم کو جھوٹ بولا قطری کے اوپر. ساری قوم کو پتا تھا کہ قطری جھوٹ, اس کا ساروں کو لگایا ہوا قطری ہے جی, وہ نہیں آئے گا. وزیر ڈرا رہے ہیں کہ اگر قطری نہیں آیا تو ہم مانیں گے نہیں جے آئی ٹی. سوچے ملک کے وزیر اس طرح کی بات کر رہے ہیں. جے آئی ٹی نے تو رپورٹ دینی تھی سپریم کورٹ کو, ہم مانیں گے نہیں سپریم کورٹ کو. اس لیے کیونکہ پرائم منسٹر کے جوتے پالش کرنے والے یہ سٹوجز, یہ بھی سارے ذمہ دار ہیں, یہ اکمپلسز ہیں. ایک مجرم کی جو مدد کرتا ہے وہ بھی مجرم ہوتا ہے. یہ اکمپلسز ہیں سارے. اور جنگ گروپ, مجھے شکر ہے کہ میل شکیل الرحمان کو انہوں نے آج ادھر لے کے آئے ہیں, ادھر لے کے آئے شکیل الرحمان کو جدھر میں کہہ رہا تھا. ہم نے پہلی دفعہ تو ہمارا اس کی اور وجہ تھی جو ہم نے بوائیکاٹ کیا تھا جنگ اور جیو کا. اس باری ہم نے صرف اس لیے کیا تھا, اپنی وجہ سے نہیں کیا. ہم دیکھ رہے تھے کہ ایک مجرم کو بچانے کے لیے پورا گروپ, جنگ گروپ پوری کوشش کر رہا ہے, نیریٹو بدل رہا ہے. ان کے صحافی کوئی سٹوری چھاپتے ہیں اور اگلے دن نون لیگ کے وزیر بولنا شروع ہو جاتے ہیں, اور کیا کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ جے آئی ٹی کو متنازع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی obstruction آف جسٹس میں میل شکیل الرحمان کا پورا ہاتھ ہے. اس ملک میں انصاف کو روکنے کے پورا ہاتھ ہے اس کا. اس نے پوری کوشش کی کہ کسی طرح ایک مجرم کو بچا دیا جائے. مجھے بڑا خوشی ہوئی کہ سپریم کورٹ نے ڈیمانڈ کیا ہے کہ جناب یہ بھی آ کے اب بتائیں کہ ان کو کتنے اشتہاروں کے پیسے ملے ہیں. ہمارے ٹیکس کے پیسے پہ, ہمارے پیسے تھے, ہمارے پیسوں سے خرید رہا ہے شکیل الرحمان جیسے لوگوں کو. اور شکیل الرحمان, یہ ہے کیا یہ ہے فریڈم آف ایکسپریشن کہ آپ میڈیا, اپنے میڈیا ہاؤس کو استعمال کریں پیسہ بنانے کے لیے اور مجرم کو حفاظت کریں؟ میں پھر سے ورکنگ جرنلسٹ کو, میں اس پاکستان کے میڈیا کی جو جدوجہد ہے جمہوریت میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں ان کو. لیکن یہ جو میڈیا ہاؤسز ہیں اور اس طرح کے شکیل الرحمان کے طرح کے لوگ جو اپنی پیسہ بنانے کے لیے باہر ایمریٹس ہل میں 1.5 ارب کے گھر میں رہتا ہے, رولز رائس چلاتا ہے, لنڈن میں علیحدہ اس کی جگہ ہے, اور یہاں پاکستان میں نیریٹو سیٹ کرتا ہے, آ کے استعمال کرتا ہے پیسے لے کے ایک مجرم کو
एक गॉडफादर को, करप्शन के गॉडफादर को डिफेंड करता है और हमारे खिलाफ बुरी बुरी चीजें लिखता है हमारा मुंह बंद करने के लिए? क्या ये है मीडिया ओनर का काम? और मैं उन एंकर्स को जिन्होंने जिहाद की है, मैं ये जिहाद से कम नहीं था जो उन्होंने किया है, मैं उनको सलूट करता हूँ, सलाम करता हूँ। मैं कौम के साथ, हमारी सारी कौम जो है, जो पाकिस्तानी कौम तरसी हुई है इंसाफ के लिए, मैं उनके बिहाफ पे भी सारों के लिए, जो आपने वर्किंग जर्नलिस्ट और जो एंकर्स ने इस प्रेशर के अंदर उन्होंने सच के लिए खड़े हुए हैं, ये कौम आपको कभी नहीं भूलेगी, मैं आपको कभी नहीं भूलूंगा। मैं अपने पीटीआई वर्कर्स को जिन्होंने जेलों काटी, जो इन्होंने हमारे ऊपर यहाँ बाहर टीयर गैसिंग की, लोगों को पकड़ के जेलों में लेके गए सिर्फ इसलिए कि हम कह रहे थे कि इंकशाफ होना चाहिए, मैं अपने कारकुनों को, मैं हर वो लोगों को जो हमारे साथ निकले ये पिछले 1 साल की स्ट्रगल में यहाँ पहुँचने के लिए, मैं ख़ास तौर पे आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं आपको सलूट करता हूँ जो इस स्ट्रगल के अंदर कोई हमारे 3 लोग शहीद हुए, ज़ख्मी हुए, एक बेचारे को इन्होंने गोलियां मारी जेल में जो अभी तक बिस्तर पे पड़ा हुआ है। मैं उन सारों को कौम की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूं क्योंकि आपकी जद्दोजहद की वजह से आज कौम यहाँ पहुँची है। मैं अपनी कौम को मुबारक देता हूँ कि ये है नया पाकिस्तान की बुनियाद। नया पाकिस्तान ये बिल्डिंग्स और मेट्रो से नहीं बनता, नया पाकिस्तान बनता है जिस मुल्क के अंदर इंसाफ का निज़ाम हो, अदल हो, जिधर ताकतवर को कानून के नीचे, कानून सबके लिए एक बराबर हो। जो जिस तरह का ये जो ताकतवर माफिया बैठा था, जो इनका तकब्बुर था, जो तकब्बुर से ये बात करते थे, ये इनको आज मीडिया के, इनको आज हम इंसाफ के नीचे लेके आए हैं। ये है नया पाकिस्तान। कौमें बनती हैं जब जिस कौमों के इदारे मजबूत होते हैं, जिधर इंसाफ का निज़ाम होता है, जिधर अदलिया आज़ाद होती है। जो आज ये सुप्रीम कोर्ट आज़ाद ना होता, इन्होंने कब से, जिस तरह डंडे मार के सजाद अली शाह के सुप्रीम कोर्ट को इन्होंने तबाह किया था, मुल्क के इदारे को, सुप्रीम कोर्ट को तबाह किया था। आज अगर ये कौम जद्दोजहद करके एक आज़ाद सुप्रीम कोर्ट के लिए ना जंग लड़ती, इफ्तिखार चौधरी के जो जब उनको हटाया गया था और कौम खड़ी हुई थी, वो थी बुनियाद। ये सारी एक मूवमेंट थी जिससे हम आज यहाँ पहुँचे हैं कि आज एक सुप्रीम कोर्ट ने खड़े होके और एक जीआईटी बनाई है और जो आज किया है, ये एक तसलसल है, एक जद्दोजहद है हकीकी जमहूरियत की तरफ। मैं वकला का बिल्कुल मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिस तरह उन्होंने वो चीफ जस्टिस इफ्तिखार की मूवमेंट में शुरू हुए थे, ये सारी डेमोक्रेटिक मूवमेंट का तसलसल है। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं साजिश नहीं है, एक दफा फिर पहले सुप्रीम कोर्ट ने जेआईटी के कोर्ट में बॉल फेंक दी और अब जेआईटी ने नैब के कोर्ट में बॉल फेंक दी है। अब ये मामला तो लटकता नजर आ रहा है और जहाँ तक इस्तीफे की बात है, वो तो मॉरल ग्राउंड से पहले भी उन्होंने दिया और अब वो जेआईटी को की रिपोर्ट को चैलेंज करने का भी देखिए जी, देखें, गेम सेट एंड मैच ख़त्म हो गया। अब ये कैसे है कि अब किस दिन इसने छोड़ना है वज़ीर आज़म हाउस, गेम ख़त्म है। मैं आज क्या डिमांड करता हूँ, इनके सारे ख़ानदान को ECL पे डालो। इनके एक मिनट ठहरो, सुनो, ECL पे इसलिए डालो, ये अरबों डॉलर्स की करप्शन है और मनी लॉन्ड्रिंग है जिसने इस मुल्क को गरीब तरीन बना दिया है, मकरूज कर दिया है। बांग्लादेश हमारे से आगे निकल गया, सारा बड़े सगीर में हम पीछे रह गए हैं इन चोरों की वजह से, जो मुल्क से पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर लेके जाते हैं और मेरे ऊपर केस कर रहे हैं कि मैं मुल्क से हलाल का पैसा पाकिस्तान लेके आया हूँ। मेरे पे केस किया हुआ है उन चोरों ने जिन्होंने खा के यहाँ झूठ बोल के, इनके झूठ जो सारे अब सामने आ रहे हैं कि फौज डॉक्यूमेंट्स दी इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर, झूठी ट्रस्ट डीड्स दी और झूठ बोला कि नहीं जी मैं हमारे ऊपर डाल रहे हैं, ICIJ के ऊपर। सारी चीज़ें अब सामने आएंगी, आपको पता चलेगा। अभी तो आपको ये नहीं पता कि कितना पैसा ये चोरी करके बाहर लेके गए हैं। ये है टिप ऑफ द आइसबर्ग। आहिस्ता आहिस्ता इस कौम को पता चलेगा इन्होंने 30 साल में कितना लूटा। शहबाज शरीफ, मेरे ऊपर हरजाना किया हुआ आपने 10 अरब का, शर्म आनी चाहिए आपको। आप एक करप्ट खानदान के एक वो फर्द हैं जिन्होंने पूरी जद्दोजहद की इस मुल्क को लूटने की और करप्शन करने की,
اور پھر میڈیا کو استعمال کریں, آپ میڈیا کو کریں, پیسے کھلائیں میڈیا کو. لفافہ جرنلزم انہوں نے شروع کی. یہ جو میڈیا ہاؤسز کرتے ہیں, قوم کا پیسہ اربوں روپیہ اشتہاروں میں دیتے ہیں لوگوں کو خریدنے کے لیے, میڈیا ہاؤسز کو خریدنے کے لیے. اور آپ کو شرم آ رہی ہے کہ ہرجانہ کہہ رہے ہو. میں تو انتظار خیر وہ تو ٹائم ہی نہیں اب آئے گا, کیونکہ شہباز شریف کا خود نام ہے ہدایبہ پیپر مل کے اندر, یہ ڈائریکٹر تھا. یہ تو اب سارے پکڑے جائیں گے, آپ کو پتہ چلے گا انہوں نے کتنا پیسہ چوری کیا, ان کے بچوں نے کتنا پیسہ چوری کیا. یہ بھی اربوں پتی ہے, شہباز بھی ہے, نواز بھی ہے, اس کا وہ اسحاق ڈار بھی ہے, ان کے بچے بھی سارے اربوں پتی ہیں. سازش نہیں تھی. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد کچھ پٹاری نہیں کھلے گی؟ اس کے بعد آج کے رپورٹ دیکھنے کے بعد پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ اس کے بعد کوئی پٹاری نہیں کھلے گی. پٹاری دیکھیے جی, ایک منٹ سن لیں. آپ کے بطور یہی سپریم کورٹ نیب کو مردہ قرار دے چکی ہے, اسی نیب کو کہا گیا ہے کہ ریفرنس دائر کرے. کیا آپ کو اعتماد ہوگا؟ اور دوسرا, شدید دباؤ میں جے آئی ٹی کے ان ارکان کو آپ کی طرف سے کوئی خراج تحسین پیش نہیں کیا گیا جنہوں نے وزراء کی مخالفت بیان کے باوجود بڑی سب سے پہلے اسی کو تو کیا نہیں, کس نے جے آئی ٹی کو. دیکھیں جے آئی ٹی کو میں پہلے تو یہ کہہ رہا ہوں کہ نئے پاکستان کے اندر, میں اب نئے پاکستان کی بات کر رہا ہوں, نئے پاکستان میں سپریم کورٹ کسی کو نہیں چھوڑے گا. نئے پاکستان میں جب انویسٹیگیشن ہوگی, جے آئی ٹی کرے گی, جو سپریم کورٹ تشکیل کرے گا وہ ایمانداری سے بلا خوف تفتیش کریں گے. یہ نہیں ہوگا کہ وہ جو سپریم کورٹ کو کہنا پڑا کہ جناب جے آئی ٹی کے لوگوں کا آپ نے دھیان رکھنا ہے, ان کو کچھ ہو نہ, ان کو سیکیورٹی دے, کیونکہ مافیا بیٹھا ہوا ہے اوپر. یعنی سوچ سکتے ہیں کسی مغرب کے کورٹ ایسا کہے, کسی کی جرت ہو سکتی ہے کہ ایک سپریم کورٹ جے آئی ٹی بنائے اور اس کے ممبرز کو دھمکیاں ملے اور ان کو خوف ہو کہ اگر ہم یہ آرڈر نہ دیں تو ان کے اوپر کوئی کارروائی کر لیں گے, یہ مافیا جو ہے. تو یہ ہے نیا پاکستان. میں جے آئی ٹی کو جو انہوں نے تفتیش کی, میں سپریم کورٹ کو جنہوں نے ہمیں یہاں تک پہنچایا, بڑا لمبا سفر تھا, میں ان کا بھی پھر ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جی ہمیں ایک منڈے تک انتظار کریں گے نا, منڈے کو دیکھیں کیا ہوتا ہے. دیکھیں ایک منٹ, قوم دیکھ رہی ہے. جو رپورٹ آئی اس کا کوئی مطالعہ پی ٹی آئی نے کیا اور جی میری عرض سن, بڑی نئی چیزیں سامنے آئی ہیں. میں ابھی ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا جو رپورٹ ابھی آ رہی ہے اور جو چیزیں نکل رہی ہیں, نئی چیزیں آ رہی ہیں. نواز شریف بھی ایک دبئی کی آف شور کمپنی کے چیئرمین نکلائے ہیں, ایک وہ بھی میں ابھی دیکھ رہا تھا چل رہے. دیکھیں ایک منٹ ٹھہر سن لو میری بات. دیکھو رپورٹ تو اب آئے گی, وہ تو آ رہی ہے. جو چیزیں ثابت ہو گئی ہیں, اب تو نواز شریف پرائم منسٹر رہ سکتا ہی نہیں ہے. مجھے بتائیں کون سا بیوروکریسی میں کون اس کی بات مانے؟ ایک پولیس والا ہے اس کی بات کیوں مانے جو کہ ثابت ہو گیا ہے. انہوں نے جو چیزیں کہی ہیں, مثلا سپریم کورٹ کے اندر انہوں نے جھوٹ بول دی ہیں اپنی چوری چھپانے کے لیے, تو یہ تو مجرم تو قرار دے گیا ہے. نواز شریف ایک قوم کا مجرم ہے, اس لیے اس کو بھی, اور وہ شہباز شریف جو چھوٹے بادشاہ بیٹھے ہوئے ادھر, چھوٹے گاڈ فادر, وہ تو اب پوری ٹوپی پہن کے اور وہ سوٹ بھی اٹیلین شروع کر دیا اس نے پہنا. وہ چھوٹے گاڈ فادر بھی ریزائن کریں, بڑے گاڈ فادر بھی ریزائن کریں, پہلے تو ادھر سے شروع ہو. اور وہ بات کریں اسٹریٹ موومنٹ کی, میں اسٹریٹ موومنٹ کا آپ کو کوئی ضرورت ہی نہیں اب پڑنے لگی. ہمیں کوئی انشاءاللہ اسٹریٹ موومنٹ کی ضرورت پڑے گی نہیں, بلکہ اسٹریٹ سیلیبریشن ہوگی انشاءاللہ. قرآن کے نفل. عمران خان بنی گالہ میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ نئے پاکستان میں سپریم کورٹ کسی کو نہیں چھوڑے گی. یہ ہے نیا پاکستان جس میں عدل و انصاف کی بنیاد رکھی جا رہی ہے. جے آئی ٹی کو متنازع کرنے کی کوشش بھی کی جاتی رہی. پاکستانی قوم احتساب کے لیے ترسی ہوئی ہے. مزید انہوں نے یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم کے پاس استعفے کے علاوہ کوئی آپشن موجود نہیں ہے. بالکل, عمران خان اب سے کچھ لمحات قبل گفتگو کر رہے تھے میڈیا کے نمائندوں سے.